السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، اور بھائی لوگ سب خیریت؟ آج آئے ہوئے لوگوں میں شکار پہ، آج گورنمنٹ ہالڈے ہے، کرشناشٹمی، دیکھیں انشاءاللہ شکار کیسا ہو رہا، آپ لوگ اپڈیٹ دیں گے۔ یہ ہمارے مندن صاحب فیڈر کو آٹا لگاتے ہوئے، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، اور یہ اپنی گاڑی، باہر پکڑ کے بیٹھا، ماشاء اللہ آپ کہاں سے؟ ہلو، دم لال، فل لال، الحمد للہ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ یہ دیکھو ماشاء اللہ، آج اچھے اچھے سائزہ لگے، دیکھو لا رہے ہیں ہمارے پپا، اے ماشاء اللہ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ بھائی لوگ آج کا شکار دیکھو، الحمدللہ اچھا لگا، شکار اچھا ہوا، سائزہ بھی بہترین ہے،
ये देखिए माशाल्लाह अच्छे अच्छे साइज लगे। देखो भाई लोग बेहतरीन साइज माशाल्लाह शिकार अच्छा हुआ आज। चैनल को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए। खुदा हाफिज़ भाई लोग।